بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ کوثر کی پانچ حیران کن برکات. آج کی ویڈیو میں ہم آپ سے سورہ کوثر کے پانچ حیران کن فائدے اور برکات شیئر کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ روزمرہ کی بنیاد پر اگر آپ سورہ کوثر کی تلاوت کرتے رہیں گے تو آپ کی زندگی میں کیا کیا تبدیلیاں رونما ہوں گی، اور سورہ کوثر سے ہر قسم کے روحانی امراض اور جادو کو کس طرح سے مکمل طور پر ختم کیا جا سکتا ہے. سورہ کوثر کے پانچ فائدے یہ ہیں. نمبر ایک، سورہ کوثر کسی بھی سنگدل شخص کو مہربان کرنے، اس کے دل میں اپنی اہمیت اور محبت بڑھانے میں بے مثال ہے. جس کے دل میں محبت ڈالنی ہو اس کی تصویر پر سورہ کوثر کو ہر روز پانچ بار اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے تلاوت کریں اور تصور کریں کہ اس کے دل میں آپ کی جائز محبت پیدا ہو، اور پھر تصویر پر دم کر دیں. انشاءاللہ اس عمل کے نتائج آپ کو چونکا کے رکھ دیں گے. ساس بہو، میاں بیوی، بہن بھائی یا پسند کی شادی کے لیے یہ عمل کیا جا سکتا ہے، اور اگر معاملہ جادو کا ہو تو پھر یہی عمل تصویر کی بجائے سورہ کوثر کے نقش پر کریں. نمبر دو، اگر کوئی شخص بیمار ہو اور کسی بھی دوا یا علاج کا اثر نہ ہو رہا ہو تو ایسے معاملات زیادہ تر روحانی ہوتے ہیں، اور روحانی امراض سے مکمل شفا یابی کے لیے سورہ کوثر کا نقش یا تو کسی کامل روحانی ماہر سے بنوا کر اپنے نام منسوب کروا لیں، یا ہمارے روحانی نیٹ ورک سے حاصل کر کے اس نقش پر 300 بار اللہ الصمد روزانہ پڑھ کر دم کرتے جائیں. انشاءاللہ دوا اور علاج بھی اثر کرے گا اور شفا بھی اللہ کے کرم سے یقینی ہوگی. نمبر تین، جس پر سنگین قسم کا دماغ کو معاف کرنے والا کالا جادو ہو گیا ہو، جس وجہ سے OCD یعنی فضول خیالات، ڈپریشن، خودکشی کے خیالات، وہم، وسوسے، شیطانی خیالات، مذہب اور مقدس ہستیوں کے بارے میں غلط خیالات، بار بار نہانا یا ہاتھ دھونا وغیرہ جیسے نفسیاتی اور روحانی امراض متحرک ہو چکے ہوں، تو ایسی صورت میں سورہ کوثر سے روحانی علاج کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ سب سے پہلے مریض کو نقش سورہ بقرہ ہمارے روحانی ماہرین سے اس کے نام کے ساتھ منسوب کروا کے پہنا دیں یا اس کے کمرے میں پاک جگہ پر رکھ دیں. سورہ بقرہ کا نقش بد اثرات کو تیزی سے ختم کرنے کے لیے ہے، جبکہ دوسرا نقش سورہ کوثر کا ہے جو مریض کے نفسیاتی امراض کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے دونوں تعویذات پر ہر روز سورہ کوثر 3 بار پڑھ کر دم کرتے رہنے سے شفا اللہ کے حکم سے یقینی ہو جائے گی. نمبر چار، خاندانی دشمنی کو ختم کرنا ہو، کورٹ کچہری کا کوئی معاملہ ہو، جیل سے کسی کی جلد رہائی مطلوب ہو، برے مقدمات کی زد سے کسی کو نکالنا ہو، تو سورہ کوثر کے نقش پر ہر روز سورہ کوثر مغرب کی نماز کے بعد 11 بار پڑھ کر دم کرتے رہیں. انشاءاللہ حالات آپ ہی کی فیور میں ہو جائیں گے. نمبر پانچ، حاملہ خواتین بچے کی گروتھ کے لیے، حمل کی کمپلیکیشنز سے شفا کے لیے، مس کیریج سے بچنے اور دیگر مسائل کے حل کے لیے بھی سورہ کوثر کا وظیفہ اور نقش ہمارے بتائے گئے طریقے کے مطابق اپنے پاس رکھیں. انشاءاللہ حیران کن روحانی فیض آپ خود محسوس کریں گے. یہ تھے سورہ کوثر کے پانچ زبردست فائدے. اگر آپ کو نقش سورہ کوثر یا نقش سورہ بقرہ بنوانے میں کوئی دشواری ہو تو آپ یہ نقش ہمارے روحانی سینٹر سے بطور 1400 روپے ہدیہ بھی حاصل کر سکتے ہیں، لیکن جو لوگ بہت مجبور اور ضرورت مند ہوں انہیں نقش فری دیے جاتے ہیں. نقش منگوانے کے لیے ان واٹس اپ نمبرز پر ابھی رابطہ کریں، خواتین 03217970893 پر، اور مرد حضرات 03234028555 پر رابطہ کریں.